چنان مجھے والا بلوچستان کو ایک کریڈٹ میر عبد القدس سنجو کو جاتا ہے کہ انہوں نے محسوس کیا کہ بلوچستان کے جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو کس چیز کی ضرورت ہے. 21st century میں 21st century میں لیپ ٹاپ نیٹ کا دور, انہوں نے جو ہزاروں کے حساب سے لیپ ٹاپس کے شروع کیا, ایک کریڈٹ ان کو جاتا ہے. میں کئی مشہور ہوں لیفٹیننٹ جنرل عاصم باجوا صاحب کا, آئی جی ایف سی صاحب کا, پوری جو ٹیم ہے بلوچستان میں, انہوں نے محسوس کیا کہ ہمارے نوجوانوں کو لیپ ٹاپ اسکیم سے روزگار دیا جاتا ہے. وہ انگلش کا ایک کہاوت ہے, ایک مثال ہے, نیور ویٹ دیٹ سمبڈی پش. کبھی آپ یہ انتظار نہ کریں کہ کبھی آپ کو کسی اسٹیپ پہ کوئی دھکا دے کہ آپ آگے جائیں. اگر آپ لوگوں میں قابلیت تھی, جیسے میر کریم نوشروانی صاحب نے کہا کہ دروازے پہ خود دستک ہوگی کہ آپ کی قابلیت کی جو ہے کارڈرز ہے, یہ جو آپ نے اپلائی کیا ہے یہ آپ کی قابلیت ہے. میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں ہمارے جمیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر, کہ ایک ایم ٹی ایس کا بھی سفارشی بحثیت ایم بی اے میرا کوئی آپ میں سفارشی نہیں رہا, جو بھی ہوا مینج کے مطابق. یہ ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اگر تمہیں چائنا میں جانا پڑا گویا کہ چائنا میں ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے, پھر بھی تعلیم کے لیے اسے اجازت دے کہ جاؤ تعلیم حاصل کرو. تعلیم کے لیے اگر آپ ترقی جانا چاہتے ہو, آگے جانا چاہتے ہو, ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہو, یا اپنی ذات کی خدمت کرنا چاہتے ہو, یا اپنے علاقے کی خدمت کرنا چاہتے ہو, تو تعلیم کے اصول کو برابر کرو, تعلیم کو حاصل کرو. ہر صورت میں تعلیم کو آپ حاصل کرنا ہے. بدقسمتی میں یہ دوسری دفعہ ہے کہ ہم یہاں لیپ ٹاپ تقسیم کر رہے ہیں, اور بہت خوشی کی بات ہے. اور الفاظ بھی یہ کہیں کہ ان بچوں کی اور بچوں کی جو حوصلہ افزائی ہو رہی ہے یہ بہت اچھی بات ہے. وزیر اعلیٰ صاحب نے جو یہ پروگرام شروع کیا تھا, ہم لوگوں نے اس کو بڑے اپریشیٹ کیے, اور اپنے کابینہ میں بھی اس بات کی ذکر ہوا. جو لیپ ٹاپ تقسیم ہو رہے ہیں خاص طور پر تعلیم کے سلسلے میں ان بچوں اور بچیوں کا جو ریموٹ ایریاز میں رہتے ہیں, خاص طور پر جو ہمارے ڈسٹرکٹس ہیں وہ بالکل کوئٹہ سے دور ہیں, اور یہ پہلی دفعہ یہ تقسیم جو ہو رہا ہے اس سے اکیلے ان بچوں کو فائدہ نہیں ہوگا ان لیپ ٹاپ سے, بلکہ اس کے گھر کے اندر پڑھنے والے اور بچوں کو بھی ہوگا.